हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तमाम इंसानों के लिए नमूना है। जिस तरह आपकी तशरीफ़ आवरी मुसलमानों के लिए बाइस फ़ख्र है, इसी तरह रसूलुल्लाह की वफ़ात ज़ाहरी भी बाइस रहमत है। वफ़ात ज़ाहरी से 3 रोज़ कबल जबकि हुजूर उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह के घर तशरीफ़ फरमा थे, इरशाद फरमाया कि मेरी बीवियों को जमा करो। तमाम अज़वाज मुतहरात जमा हो गईं तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त फरमाया, क्या तुम सब मुझे इजाज़त देती हो कि बीमारी के दिन मैं आयशा के यहाँ गुजार लूँ? सब ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, आपको इजाज़त है। फिर उठना चाहा लेकिन उठ ना पाए तो हज़रत अली बिन अबी तालिब और हज़रत फ़ज़ल बिन अब्बास रज़ी अल्लाह आगे बढ़े और नबी को सहारे से उठाकर हज़रत मैमूना के हुजरे से सैयदा आयशा के हुजरे की तरफ ले जाने लगे। उस वक़्त सहाबा इकराम ने हुजूर को इस हाल में पहली बार देखा तो घबरा कर एक दूसरे से पूछने लगे, रसूलुल्लाह को क्या हुआ, रसूलुल्लाह को क्या हुआ? चुनाचे सहाबा मस्जिद में जमा होना शुरू हो गए और मस्जिद शरीफ में एक रश लग गया। आपका पसीना शिद्दत से बह रहा था। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी में किसी का इतना पसीना बहते नहीं देखा, और फरमाती हैं, मैं रसूलुल्लाह के दस्ते मुबारक को पकड़ती और उसी को चेहरा अक़दस पर फेरती, क्योंकि नबी का हाथ मेरे हाथ से कहीं ज़्यादा मोहतरम और पाकीज़ा था। मज़ीद फरमाती हैं कि आपसे बस यही विरद सुनाई दे रहा था कि ला इलाहा इल्लल्लाह, बेशक मौत की भी अपनी सख्तियाँ हैं। इसी असना में मस्जिद के अंदर हुजूर के बारे में खौफ की वजह से लोगों का शोर बढ़ने लगा तो आपने दरियाफ़्त फरमाया, ये कैसी आवाज़ें हैं? अर्ज़ किया गया, ए अल्लाह के रसूल, ये लोग आपकी हालत से खौफ ज़दा हैं। इरशाद फरमाया कि मुझे उनके पास ले चलो। फिर उठने का इरादा फरमाया लेकिन उठ ना सके तो आप पर 7 मशकीज़े पानी के बहाए गए। तब कहीं जाकर कुछ छफाका हुआ तो सहारे से उठाकर मिंबर पर लाया गया। ये रसूलुल्लाह का आखिरी खुतबा था और आपके आखिरी कलमात थे। आपने फरमाया, ए लोगो, शायद तुम्हें मेरी मौत का खौफ है। सब ने कहा, जी हाँ ए अल्लाह के रसूल। इरशाद फरमाया, ए लोगो, तुमसे मेरी मुलाकात की जगह दुनिया नहीं, तुमसे मेरी मुलाकात की जगह हौज़ है। खुदा की कसम, गोया मैं यहीं से उसे देख रहा हूँ। ए लोगो, मुझे तुम पर तंगदस्ती का खौफ नहीं, बल्कि मुझे तुम पर दुनिया का खौफ है कि तुम इसमें एक दूसरे से मुकाबले में लग जाओ, जैसा कि तुमसे पहले वाले लग गए, और ये तुम्हें भी हलाक कर दे जैसा कि उन्हें हलाक कर दिया। फिर मज़ीद इरशाद फरमाया, ए लोगो, नमाज के मामले में अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। नमाज के मामले में अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। फिर फरमाया, ए लोगो, औरतों के मामले में अल्लाह से डरो, औरतों के मामले में अल्लाह से डरो। मैं तुम्हें औरतों से नेक सलूक की वसीयत करता हूँ। और मज़ीद फरमाया, ए लोगो, एक बंदे को अल्लाह ने इख्तियार दिया कि दुनिया को चुन ले या उसे चुन ले जो अल्लाह के पास है, तो उसने उसे पसंद किया जो अल्लाह के पास है। इस जुमले से हुजूर का मकसद कोई ना समझा, हालांकि उनकी अपनी ज़ात मुराद थी, जबकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह वो तन्हा शख्स थे जो इस जुमले को समझे और ज़ारो कितार रोने लगे और बुलंद आवाज़ से गिरिया करते हुए उठ खड़े हुए और नबी अलैहिस्सलाम की बात कता करके पुकारने लगे, हमारे बाप दादा आप पर कुर्बान, हमारी माएँ आप पर कुर्बान, हमारे बच्चे आप पर कुर्बान, हमारे मालो दौलत आप पर कुर्बान। रोते जाते हैं और यही अल्फाज कहते जाते हैं। सहाबा इकराम नागवारी से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह की तरफ देखने लगे कि उन्होंने आपकी बात कैसे कता कर दी। इस पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर का दिफा इन अल्फाज में फ़रमाया, ए लोगो, अबू बकर को छोड़ दो कि तुम में से ऐसा कोई नहीं जिसने हमारे साथ कोई भलाई की हो और हमने उसका बदला ना दे दिया हो, सिवाय अबू बकर के कि इसका बदला मैं नहीं दे सका, इसका बदला मैंने अल्लाह पर छोड़ दिया। मस्जिद नबवी में खुलने वाले तमाम दरवाज़े बंद कर दिए जाएं, सिवाय अबू बकर के दरवाज़े के कि जो कभी बंद ना होगा। आखिर में अपनी वफ़ात से कबल मुसलमानों के लिए आखिरी दुआ के तौर पर इरशाद फरमाया, अल्लाह तुम्हें ठिकाना दे, तुम्हारी हिफाजत करे, तुम्हारी मदद करे, तुम्हारी तायीद करे। और आखिरी बात जो मिंबर से उतरने से पहले उम्मत को मुखातिब करके इरशाद फरमाई वो ये कि ए लोगो, क़यामत तक आने वाले मेरे हर एक उम्मती को मेरा सलाम पहुँचा देना। फिर आपको दोबारा सहारे से उठाकर घर ले जाया गया। इसी इसना में
حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور ان کے ہاتھ میں مسواک تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسواک کو دیکھنے لگے لیکن شدت مرض کی وجہ سے طلب نہ کر پائے، چنانچہ سیدہ عائشہ رضی اللہ حضور کے دیکھنے سے سمجھ گئیں اور انہوں نے حضرت عبد الرحمن سے مسواک لے کر نبی کریم کے دہن مبارک میں رکھ دی، لیکن حضور اسے استعمال نہ کر پائے تو حضرت عائشہ رضی اللہ نے حضور اکرم سے مسواک لے کر اپنے منہ سے نرم کی اور پھر حضور کو لوٹا دی تاکہ دہن مبارک اس سے تر رہے۔ فرماتی ہیں آخری چیز جو رسول اللہ کے پیٹ میں گئی وہ میرا لعاب تھا، اور یہ اللہ کا مجھ پر فضل ہی تھا کہ اس نے وصال سے قبل میرا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لعاب دہن یکجا کر دیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ مزید ارشاد فرماتی ہیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تشریف لائیں اور آتے ہی رو پڑیں کہ نبی کریم اٹھ نہ سکے، کیونکہ آپ کا معمول تھا کہ جب بھی حضرت فاطمہ تشریف لاتیں حضور ان کے ماتھے پر بوسہ دیتے تھے۔ حضور نے فرمایا اے فاطمہ قریب آ جاؤ۔ پھر حضور نے ان کے کان میں کوئی بات کہی تو حضرت فاطمہ اور زیادہ رونے لگیں۔ انہیں اس طرح روتا دیکھ کر حضور نے پھر فرمایا اے فاطمہ قریب آؤ۔ دوبارہ ان کے کان میں کوئی بات ارشاد فرمائی تو وہ خوش ہونے لگیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد میں نے حضرت فاطمہ سے پوچھا تھا کہ وہ کیا بات تھی جس پر روئیں اور پھر خوشی کا اظہار کیا تھا۔ حضرت فاطمہ کہنے لگیں کہ پہلی بار جب میں قریب ہوئی تو آپ نے فرمایا فاطمہ میں آج رات کوچ کرنے والا ہوں، جس پر میں رو دی۔ جب انہوں نے مجھے بے تحاشا روتے دیکھا تو فرمانے لگے فاطمہ میرے اہل خانہ میں سب سے پہلے تم مجھ سے آ ملو گی، جس پر میں خوش ہو گئی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ فرماتی ہیں پھر حضور نے سب کو گھر سے باہر جانے کا حکم دے کر مجھے فرمایا عائشہ میرے قریب آ جاؤ۔ آپ نے اپنی زوجہ مطہرہ کے سینے پر ٹیک لگائی اور ہاتھ آسمان کی طرف بلند کر کے فرمانے لگے مجھے وہ اعلیٰ اور عمدہ رفاقت پسند ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں سمجھ گئی کہ انہوں نے آخرت کو چن لیا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام خدمت اقدس میں حاضر ہو کر گویا ہوئے یا رسول اللہ ملک الموت دروازے پر کھڑے شرف بازیابی چاہتے ہیں۔ آپ سے پہلے انہوں نے کسی سے اجازت نہیں مانگی۔ آپ نے فرمایا جبرائیل اسے آنے دو۔ ملک الموت نبی کے گھر میں داخل ہوئے اور کہا السلام علیکم یا رسول اللہ، مجھے اللہ نے آپ کی چاہت جاننے کے لیے بھیجا ہے کہ آپ دنیا میں ہی رہنا چاہتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کے پاس جانا پسند کرتے ہیں۔ فرمایا مجھے اعلیٰ اور عمدہ رفاقت پسند ہے، مجھے اعلیٰ اور عمدہ رفاقت پسند ہے۔ ملک الموت حضور کے سرہانے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے اے پاکیزہ روح، اے محمد بن عبداللہ کی روح، اللہ کی رضا اور خوشنودی کی طرف روانہ ہو، راضی ہو جانے والے پروردگار کی طرف جو غضبناک نہیں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ فرماتی ہیں پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہاتھ نیچے آن رہا اور سر مبارک میرے سینے پر بھاری ہونے لگا۔ میں سمجھ گئی کہ حضور کا وصال ہو گیا۔ مجھے اور تو کچھ سمجھ میں نہیں آیا، سو میں اپنے حجرے سے نکلی اور مسجد کی طرف کا دروازہ کھول کر کہا رسول اللہ کا وصال ہو گیا، رسول اللہ کا وصال ہو گیا۔ مسجد آہوں اور نالوں سے گونجنے لگی۔ ادھر حضرت علی رضی اللہ جہاں کھڑے تھے وہیں بیٹھ گئے، پھر ہلنے کی طاقت تک نہ رہی۔ عثمان بن عفان رضی اللہ معصوم بچوں کی طرح ہاتھ ملنے لگے اور حضرت عمر تلوار بلند کر کے کہنے لگے خبردار جو کسی نے کہا رسول اللہ وفات پا گئے ہیں میں ایسے شخص کی گردن اڑا دوں گا۔ میرے آقا تو اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے گئے ہیں، جیسے موسیٰ علیہ السلام اپنے رب سے ملاقات کو گئے تھے وہ لوٹ آئیں گے، بہت جلد لوٹ آئیں گے۔ اب جو وفات کی خبر اڑائے گا میں اسے قتل کر ڈالوں گا۔ اس موقع پر سب سے زیادہ ضبط برداشت اور صبر کرنے والی شخصیت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ کی تھی۔ آپ حجرہ نبوی میں داخل ہوئے، رحمت دو عالم کے سینہ مبارک پر سر رکھ کر رو دیے، کہہ رہے تھے ہائے میرا پیارا دوست، ہائے میرا مخلص ساتھی، ہائے میرا محبوب، ہائے میرا نبی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماتھے پر بوسہ دیا اور کہا یا رسول اللہ آپ پاکیزہ جیے اور پاکیزہ ہی دنیا سے رخصت ہو گئے۔ حضرت ابوبکر باہر آئے اور خطبہ دیا جو شخص محمد کی عبادت کرتا ہے سن رکھے
حضور کا وصال ہو گیا، اور جو اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ جان لے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیشہ زندگی والی ہے جسے موت نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ کے ہاتھ سے تلوار گر گئی۔ حضرت عمر فرماتے ہیں، پھر میں کوئی تنہائی کی جگہ تلاش کرنے لگا جہاں اکیلا بیٹھ کر روؤں، پھر حضور کی تدفین کر دی گئی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ فرماتی ہیں، تم نے کیسے گوارا کر لیا کہ نبی کے چہرہ انور پر مٹی ڈالو؟ پھر کہنے لگیں، ہائے میرے پیارے بابا جان کہ اپنے رب کے بلاوے پر چل دیے، ہائے میرے پیارے بابا جان کہ جنت الفردوس میں اپنے ٹھکانے کو پہنچ گئے، ہائے میرے پیارے بابا جان کہ ہم جبرائیل علیہ السلام کو ان کے آنے کی خبر دیتے ہیں۔